ما ملت شهادتیم، ما ملت امام حسینی. لائن لگی ہوئی ہے، یہی نجوا کر رہے ہیں یہ پوری دنیا کا میڈیا کہ جو چند کمپنیوں کے ہاتھ میں ہے، اور یہ ساری سازشیں ٹی وی چینلز، خبروں کے چینل، انٹرٹینمنٹ، یہ سوشل میڈیا، یہ فیس بک، انسٹاگرام، یوٹیوب، سب ان کا نجوا ہے، ان کا نجوا ہے، یہ نجوا کر رہے ہیں. اور ہمیں بہت ویجیلنٹ رہنا ہے، مومنین اس نجوے کا شکار نہ ہو، اس پروپگنڈے کا شکار نہ ہو، یہ آپ کو بھڑکائے گا. اس سے آج ہمارے بہت سارے کچھ دوست احباب، نادانی کہوں گا میں تو، کہ دوسرے ملکوں میں بیٹھے ہوئے جو ہے وہ لان کر رہے ہیں، یہ نہیں پتا کہ اس ملک میں کوئی مومن مارا جائے قصوروار کون ہے آپ کا. نجوا وہ کر رہا ہے، یہ اس کا پلیٹ فارم ہے. آپ نے اگر اس کو الہی استعمال نہیں کیا، دشمن نجوا کر رہا ہے. دشمن کو آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آج ہتھیار کیا ہے؟ سوشل میڈیا ہتھیار ہے آج. اگر آپ نے استعمال نہیں کیا تو آپ وکٹم ہو جائیں گے. اور وہ نجوا کر رہا ہے، سازشیں کر رہا ہے، سب کچھ اسی کا ڈیزائنڈ ہے. یہی تو ہے نا، آپ فتنہ کیسے ہوتا ہے؟ میں نے کچھ کہہ دیا، کٹ کٹ کر کے اس کی ایک ویڈیو بنا دی، ویڈیو بنا کے پھیلا دی، اب آپ اور میں اس کا شکار ہو جاتے ہیں. اگر یہ نہ ہوتا تو میں نے اگر کوئی غلطی بھی کی تھی تو بہرحال یہی ختم ہو جاتی بات. لیکن ہم لوگ اس چیزوں کو پھیلا کر اس نجوے میں شریک ہو رہے ہیں. بہت ضروری عزیزان محترم، بہت، یعنی آخری زمانہ ہے یہ اس ٹائم، اور بہت سخت ہے یہ زمانہ، اور اس میں چھنی چل رہی ہے کہ جو ثابت رہے گا وہی امام کے ساتھ ہوگا، ورنہ لوگ گرتے جا رہے ہیں، گرتے جا رہے ہیں، گرتے.